अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम आपके लिए लाए हैं रोस्ट पुलाव। चलें अब हम आपको इनकी इंग्रेडिएंट्स बता देते हैं। ये हमारे पास नमक 1 टेबलस्पून, लाल मिर्च ½ टी स्पून, लहसुन पाउडर ½ टी स्पून, अदरक पाउडर ½ टी स्पून, ½ टी स्पून ज़ीरा, ½ टी स्पून कुटी हुई में लाल मिर्च, ½ टी स्पून हमने लिया है मस्टर्ड, सूखा धनिया भी ½ टी स्पून, कलौंजी हमने 1 चुटकी ली है, अजवाइन, दालचीनी पाउडर ½ टी स्पून और ½ टी स्पून हमने लिया है जायफल पाउडर। अब हम एक बर्तन लेते हैं, उसमें एक बाउल मैंने लिया है और उसमें ये तमाम मसाले इसमें डाल दिए हैं। इसमें हम डालेंगे 2 टेबलस्पून केचप, 2 टेबलस्पून हम इसमें सिरका शामिल करेंगे, 2 टेबलस्पून हम इसमें सोया सॉस शामिल करेंगे, और अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। हमारा अच्छी तरह से मिक्स होगा। इसमें अब हम 2 टेबलस्पून ऑयल भी शामिल करेंगे। दोबारा से अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अब ये हम सारा मसाला अपने चिकन को लगा देते हैं। अब हम इसको 2 घंटे के लिए रेस्ट करवा देते हैं, इसमें मसाला अच्छी तरह से जज़्ब हो जाए। अब हम आपकी खिदमत में 2 घंटे के बाद हाजिर हुए हैं। हमने इसको मैरिनेट करके जो रखा हुआ था, अब हम इसको सबसे पहले स्टीम कर लेते हैं। ठीक है, चलें अब हम इसको स्टीम करते हैं। ये हमने अपना पानी लिया है एक पतीली में, इसमें पानी डाल के उबलने के लिए रखा है, गर्म होने के लिए। इसके ऊपर हमने ये छन्नी इस तरह से रखी है। अब हम इसके ऊपर अपना रोस्ट इस तरह से स्टीम करने के लिए रखते हैं। हम अपने चिकन को इस तरह से मैरिनेट किया हुआ चिकन इसको स्टीम के लिए रखते हैं ऐसे, और ऊपर से हम इसको ढक देंगे ऐसे हम इसको, और इसको 20 से 25 मिनट तक स्टीम होने देते हैं। हमारा चिकन स्टीम हो चुका है, ये देखें। अब हम इसको साइड पे करते हैं। पहले मैंने इसको रोस्ट करना है, उसके बाद चावल पकाने हैं, लिहाजा पहले मैंने ऑयल गरम कर लिया है और इसको हम अपने चिकन को एक एक करके इसमें रोस्ट करते हैं। रेड से ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देता है। अब हम अपना सारा चिकन इसी तरह से रोस्ट कर लेंगे, फिर हम पुलाव तैयार करेंगे। ये देखिए हमारा कितना अच्छा खूबसूरत सा चिकन का कलर आ गया। इसी तरह से हम अपने सारे चिकन के पीसेस को इसी तरह रोस्ट कर लेंगे। हमारे तमाम पीसेस रोस्ट हो चुके हैं। अब हम इसको भी निकाल के और अब हम अपने चावल पकाना शुरू करते हैं, पुलाव पकाते हैं, और यही ऑयल हम उसमें शामिल कर देंगे।
اب ہم اس میں پہلے آئل ڈالتے ہیں اپنے پتیلے میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دو بڑے سائز کے ہم نے پیاز لیے تھے, اس کو ہم فرائی کر لیتے ہیں. ان کو باریک باریک کاٹ لیا ہم نے. ہمارا پیاز ہلکا ہلکا سا براؤن ہونا شروع ہو گیا. اب اس میں ہم اپنا لہسن اور ادرک کا پیسٹ شامل کر دیتے ہیں. ہمارا پیاز گولڈن براؤن ہو چکا ہے. اب ہم اس میں تھوڑا سا پانی ڈالیں گے اس کا کلر نکالنے کے لیے. آپ دیکھ رہے ہیں کتنا اچھا کلر آ رہا ہے اس کا. تھوڑا سا ہم اور نکال لیتے ہیں, پھر اس میں ہم باقی اجزا شامل کریں گے. آپ نے بہت سے سیور فوڈ اور ریسیپیز پلاؤ, چکن پلاؤ کی اور پلاؤ مختلف قسم کی ریسیپیز دیکھی ہوں گی, لیکن آپ میرے طریقے سے بھی ٹرائی کیجیے گا. آپ کو بہت ٹیسٹی اور ذائقے دار محسوس ہوگا. یہ بہت اچھے طریقے سے اور بہت محنت سے پکتا ہے. چلے جی, یہ ہمارا کلر نکل آیا ہے. اب ہم اس میں میں نے 2 ٹماٹر لیے تھے, یہ لیمو اور یہ ہری مرچیں. اب ہم اس کو بھی شامل کر کے اچھی طرح سے مکس کرتے ہیں اور ان کو پکا لیتے ہیں اس میں مسالے میں. یہ آلو بخارا شامل کرتے ہیں اس میں ہم. یہ ثابت گرم مسالہ, ½ ٹی اسپون ہم لال مرچ پاؤڈر ڈالیں گے. 2 ٹیبل اسپون ہم اس میں نمک شامل کر دیتے ہیں. ہمارا مسالہ بہت اچھی طرح سے بھون چکا ہے. اب ہم اس میں اپنا یخنی ڈال دیتے ہیں جو ہم نے اسٹیم کی تھی, اس کی یخنی ہم اس میں چکن کی ڈال دیتے ہیں. ساتھ ہم شامل کریں گے املی کا پانی. اب ہم اس کو ڈھک کے رکھ دیتے ہیں اور پانی کو ابلنے دیتے ہیں. ہمارا پانی بوائل ہو چکا ہے. اب ہم اس میں 1 کلو چاول ڈال دیتے ہیں جو میں نے پہلے صاف کر کے بھگو کے 1 گھنٹہ پہلے رکھ دیے تھے. ہمارے چاولوں میں بوائل آ رہا ہے, پانی ابل رہے ہیں چاول ہمارے, اس میں بوائل آنا شروع ہو گیا. ابھی یہ پکے نہیں ہیں, دم کے لیے تیار نہیں ہوئے. ابھی ان کو اور اچھی طرح پکنے دینا ہے جب تک پانی خشک نہ ہو جائے. ہمارے چاول دم والے ہو گئے. ہم نے چولہا کر دیا آہستہ اور اب ہم اپنا اس کے اوپر روسٹ رکھ دیتے ہیں. اور اس کو دم لگا دیتے ہیں.
ہم 10 منٹ کے بعد اس کا دم کھول لیں گے. ہمارے چاولوں کے دم کا ٹائم مکمل ہو چکا ہے. اب ہم اپنے روسٹ پلاؤ کا ڈھکن اٹھاتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زبردست. چلے جی اب ہم اس کو ڈش آؤٹ کرتے ہیں. ہماری زبردست سی روسٹ پلاؤ تیار ہے. آپ لوگ بھی اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا اپنے فیملی فرینڈس کے ساتھ. اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیں. اللہ حافظ.